السلام علیکم، میں ہوں ریان اور آپ دیکھ رہے ہیں ریان ٹیک ٹپس۔ میں آج آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے وائی فائی راؤٹر کا پاس ورڈ کیسے چینج کر سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کو اپنے راؤٹر کا پاس ورڈ چینج کرانے کے لیے نیٹ والے کے پاس جانا پڑتا تھا، لیکن آج کی میں ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ اپنے وائی فائی کا پاس ورڈ خود چینج کر سکتے ہیں کسی بھی ٹائم۔ تو پلیز اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھتے رہیے گا۔ اسٹارٹ کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئکن کو پریس کر دیجیے گا۔ بیل آئکن کو پریس کرنے سے ہمارے نوٹیفیکیشن آن ہو جائیں گے، اور جب بھی ہم کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ کریں گے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا۔ آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ آپ کو پلے اسٹور میں اپلیکیشن سرچ کرنی پڑے گی راؤٹر سیٹ اپ پیج، جس میں اپلیکیشن انسٹال کر لیجیے گا۔ اس کے 1 ملین ڈاؤن لوڈز اور 4.4 ریٹنگ ہے۔ اس کو اوپن کر کے دکھاتا ہوں۔ آپ کو ادھر آ جانا ہے، اوپن راؤٹر پیج پہ اس کو زوم کر لیں، اوپر ایڈمن لکھیں اور ادھر پاس ورڈ بھی ایڈمن لکھیں، اور یہاں سے لاگ ان ہو جائیں۔ زیادہ تر نیٹ کی کمپنیز جو ہوتی ہیں وہ پاس ورڈ چینج نہیں کرتی ہیں آپ کے راؤٹر کی آئی ڈی کا، لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں، 100 میں سے کچھ 10-15 ایسے ہوتے ہیں جو اپنی سروس کے مطابق آپ کے راؤٹر کی آئی ڈی کا پاس ورڈ چینج کر دیتے ہیں، یعنی کہ ایڈمن کی جگہ وہ کچھ اور رکھ دیتے ہیں۔ تو اگر آپ کے پاس ایڈمن سے یہ نہ کھلے، جہاں سے آپ نے نیٹ لیا ہوا ہے ادھر جا کے آپ اپنی راؤٹر کی آئی ڈی کا پاس ورڈ چینج کروا سکتے ہیں یا ان سے پوچھ سکتے ہیں۔ زیادہ تر جو کمپنیز ہوتی ہیں وہ راؤٹر کی آئی ڈی کا پاس ورڈ چینج نہیں کرتی۔ تو یہاں پر آپ ادھر آ جائیں، اس کو زوم کرنے کے بعد ادھر آپ کو نیٹورک کے نیچے وائرلیس نظر آ رہا ہے، وائرلیس پہ کلک کریں۔ وائرلیس پہ کلک کرنے کے بعد نیچے وائرلیس سیکیورٹی ہے، اس پہ آ جائیں۔ ادھر آپ کو وائرلیس پاس ورڈ نظر آ رہا ہے، آپ کو جو پاس ورڈ کرنا ہے وہ آپ پاس ورڈ اس پہ ٹائپ کریں، اور وہ پاس ورڈ آپ کے 8 کریکٹر سے لے کے 64 کریکٹر تک کا ہو سکتا ہے۔ تو یہاں پر آپ نے پاس ورڈ ٹائپ کرنے کے بعد نیچے سے ادھر سے سیف پہ کلک کر دیں، تو آپ کا پاس ورڈ چینج ہو جائے گا اور آپ اسی ٹائم ڈسکنیکٹ ہو جائے گا آپ کا موبائل، اور آپ کو دوبارہ سے نیو پاس ورڈ جو آپ نے ڈالا ہے وہ آپ کو پاس ورڈ آپ کو اپنے موبائل میں ڈالنا پڑے گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کی اس ویڈیو سے تھوڑی بھی ہیلپ ہوئی ہے، تھوڑا بھی فائدہ ہوا ہے، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئکن کو پریس کر دیجیے گا، جس سے ہمارا نوٹیفیکیشن آن ہو جائیں گے، اور جب بھی ہم کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں گے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا۔ اور ایک بار ہمارے چینل پہ لازمی وزٹ کریں، میرے چینل میں بہت ساری ویڈیوز ہیں جن میں سے آپ کی کوئی نہ کوئی کام کی ویڈیو ضرور ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ میں ہوں علی ریان، آپ دیکھ رہے تھے ریان ٹیک ٹپس۔ السلام علیکم۔